In the last part of my series, part 7, we saw the split between Israel and Judah. सुलेमान बादशाह के गुनाह की वजह से खुदा ने इसराइल को तकसीम कर दिया। तब शुमाली कबाइल यहूदा और बिन्यामीन से अलग हो गए। एंड नाउ देयर वाज अ डिवाइडेड किंगडम। जैसा कि आपने उस पार्ट में देखा कि इसराइल की यूनाइटेड किंगडम दोबारा यूनाइटेड ना हो सकी। बनी इसराइल ने उस अहद की फर्माबरदारी ना की जो खुदा के साथ था। एंड व्हाट वी आर विटनेसिंग एट दिस पॉइंट कि खुदा के खिलाफ बगावत और खुदा की नाफरमानी का क्या अंजाम होता है। इस पॉइंट को समझने के लिए बहुत से मुख्तलिफ नकात को मद्देनज़र रखना होगा। मैं जिस बात पर सबसे ज़्यादा जोर दूंगा वो हमारे गुनाहों के नताइज हैं। जब आप इन तमाम मालूमात को जो मैं इस सीरीज़ के ज़रिए आपसे शेयर कर रहा हूँ रिव्यू करेंगे तो आप जानेंगे कि खुदा हमसे प्यार करता है। वो हमें एक के बाद एक मौका देना जारी रखता है। The ending of this chapter in Israel's story is not a good one. इस पॉइंट से साफ जाहिर है कि खुदा अपने लोगों को वार्निंग दिए बगैर उनके खिलाफ कोई कदम नहीं उठाता। थ्रू आउट द हिस्ट्री इसराइल में बहुत से नबी बर्पा हुए जिनके ज़रिए खुदा ने बनी इसराइल से कलाम किया और उन्होंने गुनाह की शदीद मुखालफत की। उन्होंने बार बार इसराइल और यहूदा को खुदा का वो अहद याद दिलाने की कोशिश की जो उनके आबाउजदाद ने खुदा के साथ कायम किया था, लेकिन उन्होंने इसे नज़रअंदाज किया और बाद में इसकी कीमत चुकाई। एज़ यू अंडरस्टैंड दिस हिस्ट्री, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इसका अपनी ज़िंदगी से मुवाजना ज़रूर करें। क्या खुदा आपसे राब्ता कायम करने की कोशिश कर रहा है? क्या आप उसके कलाम को रद्द कर रहे हैं? क्या आप लूकवार्म हैं? आई एम नॉट अ प्रॉफिट, लेकिन मैं आजकल की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी के मुतल्लिक जानता हूँ और मेरी आपसे दरख्वास्त है कि सीरीज़ के इस पार्ट से आप जो भी सीखें उसे अपनी ज़िंदगी पर अप्लाई ज़रूर करें। ख्याल रहे कि कहीं आप भी वही गलती ना दोहराएं जो इसराइल ने किया। उन तमाम वार्निंग्स का जो खुदा आपको देता है मजाक ना उड़ाएं। वेलकम टू एंशिएंट टेल्स। तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम। यू आर वॉचिंग हिस्ट्री ऑफ रिलीजन पार्ट 8 फर्स्ट एपिसोड। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें। नए तशरीफ़ लाने वालों से मेरी दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंचते रहें। लेट्स बिगिन। हमने लास्ट वीडियो में अखीब और रेज़ेबल का अंजाम देखा। हमने ये भी देखा कि एलिया को खुदा के नाम की गैरत थी, इसी वजह से एलिया को खुदा ने जिंदा आसमान पर उठा लिया। ये इसराइल और यहूदा दोनों बादशाहों की सल्तनत के दरमियानी दौर का वक्त था। अगेन दिस चार्ट इज अवेलेबल ऑन माई फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पेज। द लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन बिलो। 10 शुमाली कबाइल को इस बात की बिल्कुल भी समझ नहीं आई कि उन्होंने खुदा की खिदमत करनी है। याहू को खुदा ने इसराइल पर बादशाह अपॉइंट किया। उसने उन सब लोगों को बरतरफ कर दिया जो अखीब और सामरिया के साथ वफादार हो सकते थे। याहू ने तमाम इसराइल को एक साथ इकट्ठा किया और कहा, अखीब ने बाल की कम खिदमत की, याहू ज़्यादा करेगा। अब तुम बाल के तमाम नबियों को जमा करो और तमाम पुजारियों और बाल के खादमों को इकट्ठा करो। कोई भी गैर हाजिर नहीं होना चाहिए क्योंकि मैं बाल के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी देना चाहता हूँ। जो भी उस कुर्बानी के मौका पर गैर हाजिर हुआ उसे मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा। यहाँ याहू ने बाल की पूजा करने वालों का खात्मा करने के लिए धोखाधड़ी से काम लिया और कहा बाल के लिए एक पुख्ता असम्बली का ऐलान किया जाए। बस उन्होंने ऐलान किया और कोई आदमी जो बाल के लिए मोहब्बत रखता था ऐसा ना बचा जो हाजिर ना हुआ। बस वो बाल के उस मंदिर में हाजिर हुए जो एजबल और अखीब ने तामीर किया था और बाल का मंदिर मुकम्मल तौर पर भर गया। याहू बाल के मंदिर में हाजिर हुआ और बाल के पुजारियों से कहने लगा, तलाश करो और देखो कि कहीं तुम में यहोवा का कोई मानने वाला तो नहीं। यहाँ सिर्फ बाल की इबादत करने वाले ही मौजूद होने चाहिए। बस वो वहाँ से चला गया और लोगों ने कुर्बानियाँ और सोखनी कुर्बानियाँ देना शुरू कर दी। याहू ने अपने लिए जो 80 आदमी अपने बॉडीगार्ड के तौर पर अपॉइंट किए थे, याहू ने उन्हें हुक्म दिया कि अगर एक भी आदमी जिन्हें मैंने तुम्हारे हाथ में सौंपा है यहाँ से बच निकला और जिसने उसे बचकर निकलने दिया उसकी ज़िंदगी के बदले उसे अपनी जान से हाथ धोने पड़ेंगे। जब सोखनी कुर्बानी ख़त्म हुई याहू अपने गार्ड्स और कैप्टन्स के पास गया और कहा, अंदर जाओ और इन्हें कत्ल करो, कोई बाहर ना आने पाए। और उन्होंने उन्हें तलवार से कत्ल किया। फिर गार्ड्स और कैप्टन्स ने इन्हें बाहर फेंक दिया। वो बाल के मंदिर के अंदरूनी कमरा में दाखिल हुए और बाल के सेक्रेड पिलर्स को तोड़ डाला और बाल के मंदिर को गिरा दिया। याहू ने इसराइल में से बाल को तबाह कर दिया। खुदा का कलाम याहू पर नाजिल हुआ और फरमाया, क्योंकि तूने बहुत अच्छा किया
اور وہ کیا جو میری نظر میں ٹھیک ہے، اور تو نے اخیب کے گھرانے کے ساتھ وہ کیا جو میرے دل کے نزدیک بھلا تھا۔ بس تیرے بیٹے چوتھی پشت تک اسرائیل کے تخت پر بیٹھیں گے۔ لیکن یاہو نے اسرائیل کے خدا کی بات کو نظر انداز کیا اور اسے کوئی امپورٹنس نہ دی، اور یہوہ کے احکام پر اپنے پورے دل سے نہ چلا، اور اس نے بھی وہی گناہ کیے جو یربعام نے کیے۔ لیکن خدا نے یاہو کے بیٹوں کو اپنے کال کے موافق 4th جنریشن تک اسرائیل کی بادشاہت سے الگ نہ کیا۔ یاہو کی تمام اولاد نے یربعام کی طرح گناہوں کو جاری رکھا۔ Remember, Jeroboam was the first king when Israel split from the Judah. اس نے تخت پر بیٹھتے ہی گناہ کا آغاز کر دیا۔ اگر ہم شمالی 10 قبائل کے بادشاہوں کی لسٹ پر غور کریں تو تمام بادشاہوں نے خدا کی نظر میں بدی کی، جو اسرائیل کے بڑے گناہوں کی وجہ بنی۔ During these times بہت سے نبی آئے جنہوں نے اسرائیل سے التجا کی کہ اپنے گناہوں سے کنارہ کرو۔ پرانا عہد نامہ اسرائیل کی تاریخ سے بھرا پڑا ہے، اور اس میں بہت سی کتابیں ہیں جو بہت سے نبیوں نے لکھی، جن سے خدا نے کلام کیا اور کہا کہ اسرائیل کے پاس جاؤ اور انہیں ان کے گناہوں سے وارن کرو۔ اسرائیل میں اس ٹائم کے کچھ نبیوں کے نام یہ ہیں: اخیا، ایلیا، الیشا، یونا، اموس اور ہوسیا۔ ان سب کو خدا کا کلام دیا گیا کہ اسرائیل کو ان کے گناہوں سے وارن کرو۔ اسرائیل کو مسلسل وارن کیا گیا کہ تم خدا کے غضب کی آگ کو بھڑکا رہے ہو۔ خدا نے اپنے نبی بھیجنا جاری رکھا کہ بنی اسرائیل کو وارن کریں، لیکن ان کے دل خدا سے دور تھے، بس انہوں نے ان وارننگز پر کان نہ لگائے۔ میں آپ کے متعلق نہیں جانتا، لیکن زیادہ تر لوگ خدا کے کلام کو سننا پسند نہیں کرتے۔ خدا کے بہت سے بچے خدا کی طرف سے دی جانے والی وارننگز کو خاطر میں نہیں لاتے۔ بعض اوقات ہم دیکھتے اور سنتے تو ہیں، لیکن ہم جان بوجھ کر اپنی آنکھیں اور کان بند کر لیتے ہیں۔ ایک دن ایسا آئے گا جب یہ وارننگز ختم ہو جائیں گی، لیکن تب بہت دیر ہو چکی ہوگی، بالکل اسی طرح جس طرح اسرائیل کے ساتھ ہوا۔ اسرائیل کے تمام بادشاہوں نے بغاوت کی اور سب نے خدا کے حضور بدی کی، اور آخر کار خدا نے اسرائیل کے گرد سے اپنی پروٹیکشن کو ریموو کر دیا۔ اینڈ اسرائیل واز اوورٹیکن بائی اسیریا۔ اسوری بادشاہ سلمنیسر نے حملہ کیا اور تمام اسرائیل پر قبضہ کر کے بنی اسرائیل کو غلام بنایا، اور ان کو اپنے ساتھ اسور لے گیا اور انہیں ان کے ملک سے نکال دیا۔ آپ اس تمام واقعہ کو گہرائی میں جاننے کے لیے دوسرا سلاطین 17واں باب پڑھ سکتے ہیں۔ خدا نے تمام اسرائیلی نسل کو ریجیکٹ کر دیا۔ خدا نے انہیں غلامی میں دیا اور اپنی نظر کے سامنے سے دور کر کے عذاب رسانی کرنے والوں کے ہاتھ میں حوالہ کیا، جیسا کہ خدا نے اپنے نبیوں کے وسیلہ سے تمام تر وارننگز میں پہلے سے ہی انہیں آگاہ کر دیا تھا۔ تمام بنی اسرائیل یربعام کے گناہوں والی راہ پر چلا، اور انہوں نے بہت بڑے گناہ کیے اور اس راہ سے نہ مڑے۔ اسرائیل کو ان کی زمین سے نکال کر اسور میں لے جایا گیا، اور وہاں سے وہ دوبارہ کبھی واپس نہ آئے۔ 10 شمالی قبائل کی زمین کو غیر اقوام نے فتح کر لیا اور اس پر قابض ہو گئے۔ اسور کے بادشاہ نے بنی اسرائیل کو نکال کر ان کی بجائے بابل کی دوسری اقوام کو سامریا میں بسایا۔ یہ اقوام اسرائیل کے خدا سے ڈرتی تو تھیں، لیکن اس کی عبادت نہیں کرتی تھیں۔ سو اب یہ زمین غیر اقوام کی تھی۔ اسرائیل نے پھر کبھی اس زمین کو کلیم نہیں کیا۔ 10 شمالی قبائل بکھر گئے اور دنیا بھر میں گم ہو گئے۔ This is where we get the lost 10 tribes of Israel۔ یہودا اور بنیامین کے علاوہ اسرائیل کے تمام 10 قبائل گم ہو گئے، ان پر قبضہ ہوا اور وہ پراگندہ ہو گئے۔ The one thing we know for sure about them, without a doubt، خدا نے انہیں آج بھی نہیں بھلایا۔ مکاشفہ 7ویں باب کے مطابق اسرائیل کے 12 قبائل میں سے 12 ہزار لوگ ایسے ہوں گے جن پر مہر کی جائے گی، سوائے دان کے قبیلہ کے، جس کو میں نے پارٹ 3 میں بریفلی ڈسکس کیا۔ لیکن یہ اسرائیل کے 10 گمشدہ قبائل کی سٹوری ہے۔ ٹو ریڈ دا اینڈ آف دس اسٹوری یور سیلف اگین، آپ اسے دوسرے سلاطین کے 17ویں باب میں تلاش کر سکتے ہیں۔ سو نو لیٹس گیٹ بیک ٹو جوڈا۔ اف یو گو بیک ٹو دا چارٹ، جوڈا واز مکسڈ۔ دیر ور گڈ کنگز اینڈ دیر ور بیڈ کنگز۔ یہودا کی سلطنت اسرائیل کے 10 قبائل کی سلطنت سے زیادہ دیر پا رہی، کیونکہ یہودا کے بادشاہوں میں سے کچھ نے خدا کو تلاش کیا، اور ان میں سے ایک بادشاہ حزقیہ تھے۔ اپنی بادشاہت کے پہلے سال میں انہوں نے دوبارہ سے ہیکل کے دروازے کھولے۔ انہوں نے لاویوں سے بات کی اور کہا، اب خود کو پاک کر لو اور خداوند اپنے آباء و اجداد کے خدا کے گھر کو پاک کرو، اور اس پاک مقام سے گندگی کو نکال کر باہر پھینکو۔ ہمارے والدین نے برا کیا اور یہوہ ہمارے خدا کے حضور بدی کی۔ انہوں نے اسے بلا دیا اور اس پاک مقام سے اپنے چہرے پھیر لیے جہاں یہوہ رہتا ہے۔ انہوں نے اپنی پشت خدا کی طرف پھیر دی۔ پس یہوہ کا غضب یہودا اور یروشلم پر نازل ہوا، اور وہ مصیبت میں گرفتار ہوئے اور ویران ہو گئے، جیسا کہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہو۔ بے شک اسی وجہ سے ہمارے باپ دادا تلوار سے گرائے گئے، اور ہمارے بیٹے بیٹیاں اور ہماری بیویاں غلامی میں ہیں۔
اب یہ میرے دل میں ہے کہ یہوہ اسرائیل کے خدا کے ساتھ ایک عہد باندھو تاکہ اس کا شدید قہر ہم پر سے ٹل جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ہسٹری آف ریلیجن پارٹ 8 کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم کمپلیٹ کر لیں گے۔ دس از کینجلس بھٹی سائننگ آف۔ تھینک یو فار واچنگ۔ گاڈ بلیس یو آل۔